لكن أنا
Yeah.
Yeah.
يصبحوا خرابينه لا الرازا تشكروا كويش انهار المعلم نهي بار بير كا يك بير پتھا رادا شكروا سولي اچھا ہوئے گا بار مخنا بیت کھلائے بار سے پتھا يك بار رادا شكروا سولي يك دا پی نہیں كلا شوہر سے جانے سے پہلے मैं जो कहूंगा उस बात को पालन करो तो किला शोहर को मार पर जाऊंगा अगर बात को नहीं मानोगे तो हम किला शोहर नहीं लाएंगे क्या करना होगा काम वो करना होगा किला शोहर की चिंता छोड़ दे चल हमारे साथ चलवात की बस जहां पारा شاغل کی اسطار چلے بابا بار برس سوتا بار برس شاگتا ہے بابا کی پرش ہمارے ساتھ چلے بابا کو سیوا کروں گا بابا سے نیبا پاؤں گا ان سے پوچھا جائے بابا اس کام کا بدا تو بھنٹی کبو دل کو گا جانتے ہیں کیا ہم سرمن پنستا سن ٹیلا انہیں بنا دیئے ہیں ہم کوئی تجاری نہیں ہے اچھا کوئی پیچھو بیدار نہیں ہے ہم کوئی رشی مونی کو دھاکی کر کر جاؤں گا جاتے ہیں یربا جب تو نہیں سنت کو نہ رشی منی کا نہ بھکھاری کا تو سوچ لو بنا ہوا کام نہ سنا ہو اس بابا چاگن کو سیوا کرنے سے سوری بھی دے ہو جائے گا نہیں اس نے بابا بتا سکتا رہا مان لیا بار پرس سکتا ہے بار پرس ہوتا ہے بابا کو سیوا کرنے کی بات سوری چاہتا ہوں کیا نہیں اُتلیتا ہے